रहीम शहजाद अली मलिक साहब चेयरमैन यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप, दारू खान साहिब फॉर्मर प्रेसिडेंट FPCCI, मुजफ्फर दिलौर साहब फॉर्मर प्रेसिडेंट FPCCI, खालिद तवाब साहब फॉर्मर सीनियर वाइस प्रेसिडेंट FPCCI एंड प्रेसिडेंट UBG सिंध। उसके अलावा हसन बख्तावरी प्रेसिडेंट, खालिद इकबाल मलिक साहब सदर चेयरमैन इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स ऑर्डर ग्रुप, फाज रईस साहब सीनियर वाइस प्रेसिडेंट, अजरुल इस्लाम जफर साहब, और सिंध की मेरे लिए बहुत ही रेस्पेक्टेड सरजमीन लाड़काना से आए हुए मुमताज़ शेख साहब, और हमारे इस्लामाबाद चैम्बर से खालिद जावेद साहब, इजाज़ अब्बासी साहब, वहीदुद्दीन साहब, शौकत मसूद साहब, जाहिद मकबूल साहब, और जितने भी सबके नाम लेना जो भी मेरी मेमोरी में आ रहा है, तो जिसका नाम नहीं लिया उससे मालूम पहले से कर लेता हूँ। ख़वातीन और हज़रात, आज के फंक्शन के कुछ बुनियादी मकासद हैं, तो मैं उन बुनियादी मकासद को आप तक पहुँचाना चाहता हूँ। सबसे पहला मकसद तो ये है कि यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप ने इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स को हमेशा से बहुत इज्जत, एहतराम और रिस्पेक्ट दी है, और उसकी यही वजह है कि इस्लामाबाद चैम्बर से हमारे दो जुबैर अहमद मलिक साहब और अब्दुल रऊफ आलम साहब इससे प्रेसिडेंट बने फेडरेशन के, और उसके अलावा फिर हमारे तकरीबन 10 के करीब वाइस प्रेसिडेंट बने, जिनके मैं कोशिश करता हूँ कि मैं उनके नाम ले लूँ, अगर कोई मिस हो जाए तो उसके लिए पहले से माजरत। मुनव्वर मुगल साहब हैं, लिया करम फरीद साहब, शौकत मसूद साहब, इजाज़ अब्बासी साहब, मैं खुद भी बना, फिर करीम अदीद मलिक साहब, शेख अब्दुल वहीद साहब, और जनाब नासिर कुरैशी साहब। तो ये इतनी बड़ी जो एक, इससे पहले जब फाउंडर ग्रुप इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स में बरसर इख्तिलाफ नहीं था, तो उस वक़्त ये इज़्ज़त और एहतराम और मर्तबा इस्लामाबाद चैम्बर को नहीं मिला। जब फाउंडर ग्रुप इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अंदर उन्होंने अपना उनका कंट्रोल आया और अल्लाह ताला ने हमें इज़्ज़त दी, तो आप देखा है कि उसके बाद ये जो आला तरीन सतह है, एपेक्स बॉडी है, फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स, तो उसमें इस्लामाबाद चैम्बर को भी नुमाइंदगी मिलनी शुरू हो गई, और ये इंशाअल्लाह ताला ये सिलसिला जो है ये आगे चलता रहेगा, बढ़ता रहेगा। लेकिन आज का जो पहला बुनियादी मकसद है कि जिन लोगों ने हमें इतना एहतराम दिया है, ये हमारा जो एडिटोरियम है ये भी हाल ही में तामीर हुआ है। तो हसन बख्तावरी जब इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स का सदर इलेक्ट हुआ, तो मेरे जेहन में ये ख्वाहिश मौजूद थी कि इस एडिटोरियम के अंदर जो हमारी सीनियर लीडरशिप है उनको यहाँ मदऊ किया जाए, और ये जो एतराफ़ हकीकत है कि UBG की लीडरशिप ने इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के पर जो भी, अगर इसको एहसान कहा जाए तो बेजाना होगा, मतलब कि ये हमारा कोई राइट नहीं था, लेकिन इन्होंने हमें राइट से बढ़कर हमें इज्जत भी दी, जगह भी दी, मुकाम भी दिया, और सबसे बढ़कर तो ये है कि इस नाचीज़ को जो जफर बख्तावरी आपके सामने खड़ा है, इसको यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप का सेक्रेटरी जनरल बनने का एजाज़ मिला। ये इतना बड़ा एजाज़ है जिसका कभी मैंने सोचा भी नहीं था। और आज एक तो पहला जो मकसद था, हमारे नए चेयरमैन बने शहजाद मलिक साहब, और उनको भी इस्लामाबाद की जितनी बिजनेस कम्युनिटियाँ इस हाल में मौजूद है उनसे इनको मुतारफ़ भी कराना था, ताकि आप सब हम एक पेज पर आए और हम एक दूसरे को समझे, अंडरस्टैंड करें। इस्लामाबाद चैम्बर की लीडरशिप भी यहाँ मौजूद है,
اور ہمارے ایگزیکٹو ممبر تمام وہ بھی موجود ہیں, فارمر آفس بیئرر, سینئر وائس پریزیڈنٹ اور ساری کی ساری اسلام آباد چیمبر آف کامرس کی اور اسلام آباد وومن چیمبر کی لیڈرشپ, مہمان ساری بھی یہاں موجود ہیں, پریزیڈنٹ بھی موجود ہے. تو سارے ہم نے کوشش کی ہے کہ تمام لیڈرشپ کو یہاں پر مدعو کیا جائے اور اس اعتراف کو, جسے اعتراف حقیقت کہا جائے, تو وہ اعتراف کیا جائے سب کے سامنے. دوسری آج کی تقریب کا مقصد بنیادی طور پر یہ بھی ہے کہ ہمارے ایک بہت ہی محترم لیڈر جدا ہو گئے, ایس ایم منیر صاحب. تو اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت پہ جگہ دے, ان کی درجات کو بلند کرے. اور آج ہم نے اسلام آباد چیمبر آف کامرس نے ابھی گوہر اعجاز صاحب کا جہاز جو ہے وہ لینڈ کر گیا ہے اور ان کے بیٹے ایس ایم تنویر صاحب وہ بھی ان کے ساتھ ہیں. تو وہ اپنے جہاز میں لاہور سے یہاں اسلام آباد پہنچ چکے ہیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ تھوڑی دیر میں وہ ہمیں جوائن کریں گے. تو گوہر اعجاز صاحب بھی آپ سب لوگ جانتے ہیں, جب وہ آئیں گے تو ان کے بارے میں مزید بات کروں گا. تو ایسا گوہر اعجاز صاحب کے بارے میں اور ایس ایم تنویر کے بارے میں. تو آج کی تقریب کو جیسے میں نے کہا کہ تیسرا مقصد یہ بھی تھا کہ جو ہماری لوکل لیڈرشپ ہے, جو ہمارے یہاں کے بزنس کمیونٹی ہے اور جو ہمارا یو بی جی کی لیڈرشپ ہے, ان کے اندر ایک انٹریکشن بھی پیدا کی جائے. تو آج ان کو مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے آج ہم سب یہاں اکٹھے ہوئے ہیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ کی رحمت سے اور ہماری جو لیڈرشپ ہے, خالد جاوید صاحب, خالد اقبال ملک صاحب, اجاز عباسی صاحب اور جو لوگ یہاں موجود نہیں ہیں وہ بھی جناب درالقادر صاحب, زبیر احمد ملک صاحب. تو ان شاء اللہ تعالیٰ جو باقی بھی یہ کہ میاں اکرم فرید صاحب بھی یہاں تشریف نہیں رکھتے, تو ان سب کی بلیسنگ کے ساتھ ہم اس مشن کو لے کر آگے بڑھیں گے اور اسلام آباد چیمبر آف کامرس کو نہ صرف اسلام آباد کی بزنس کمیونٹی کے لیے بلکہ پوری ملک کی بزنس کمیونٹی کے لیے ایک ایسا درخشندہ روشن ستارہ بنائیں گے جس سے پوری ملک کی بزنس کمیونٹی جو ہے وہ استفادہ کر سکے گی. تو انہی گفتگو کے آغاز کے ساتھ اب ہم تقاریر کا سلسلہ شروع کریں گے. تو سب سے پہلے آپ سب کو پتہ ہے کہ ایس ایم بختیاری اسلام آباد چیمبر آف کامرس کا صدر ہے اور اس کا چھوٹا بھائی وقار بختیاری جو ہے وہ چکوال چیمبر آف کامرس کا صدر ہے. اور میرا بھی چکوال کی مٹی کے ساتھ, چکوال کی دھرتی کے ساتھ ایک قریبی تعلق بھی ہے, رشتہ بھی ہے. اور چکوال چیمبر کے جو گروپ لیڈر ہیں قاضی اکبر صاحب, وہ اس وقت ایف پی سی سی آئی کے اندر وائس پریزیڈنٹ, اس وقت سٹنگ وائس پریزیڈنٹ ہے. ڈاکٹر گوہر اعجاز صاحب ابھی تشریف لائے ہیں اور ان کے ساتھ ایس ایم منیر صاحب کے بیٹے بڑے ایس ایم تنویر صاحب بھی تشریف لائے ہیں. تو اسلام آباد چیمبر کی طرف سے, آفس بیئرر کی طرف سے, ایگزیکٹو کمیٹی کی طرف سے اور اسلام آباد کی تمام بزنس کمیونٹی کی طرف سے ان دونوں شخصیات کو ویلکم کرتا ہوں. ڈاکٹر گوہر اعجاز کے بارے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ پاکستان کی بزنس کمیونٹی کے ماتھے کا جھومر ہے. دیکھیے, ہم سب کماتے ہیں, اس حال میں جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, بزنس مین کو اللہ تعالیٰ نوازتا ہے کیونکہ یہ پیشہ نبیوں کا پیشہ ہے, خلفائے راشدین کا پیشہ ہے. حضور نے بھی تجارت کی اور تجارت کے ذریعے انہوں نے صادق اور امین کا لقب حاصل کیا اور ایک شخصیت جو حضور کی بنی, وہ آج انہوں نے جو پیغام دیا آخری نبی کے حوالے سے, وہ ان کا پیغام رہتی دنیا تک قائم و دائم رہے گا. پاکستان کی بزنس کمیونٹی کا یہ بھی منصب ہے کہ وہ جو محروم طبقات ہیں ان کی خدمت کرے. یہ صرف حکومت کا فرض نہیں ہے, یہ ہم سب کا فرض ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی بزنس کمیونٹی کے اندر جو سب سے بڑا درویش ہے, یہ درویش ایک ٹرم استعمال کی جا رہی ہے اس ملک کے اندر, یہ آپ سب کو پاکستان کی بزنس کمیونٹی کے لوگ یہاں بیٹھے ہوئے کو پتہ ہونا چاہیے کہ جو سب سے زیادہ خیرات دیتا ہے اس ملک میں اپنی آمدنی میں, تو اس کو درویش کہا جاتا ہے. اور پاکستان کا سب سے بڑا درویش جو ہے وہ ڈاکٹر گوہر اعجاز ہے.
اسد تنویر صاحب یہاں بیٹھے ہیں. آج کا یہ اجتماع جو ہے ایس ایم منیر صاحب کی یادوں کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے. خیبر پختونخوا سے ممتاز ترین بزنس فیملی جو ہے بلور فیملی کے قائد جناب غضنفر بلور موجود ہیں. ان کے والد بھی چیمبر کے صدر رہے, یہ خود بھی صدر رہے, اور ان کا بیٹا بھی اس سال چیمبر کا صدر رہا. ان کے والد بھی فیڈریشن کے صدر رہے, یہ خود بھی فیڈریشن کے صدر رہے, اور یہ مقام انہوں نے صوبہ سرحد کی جو بزنس کمیونٹی ہے ان کی جو بے لوث خدمت ہے اس کی بنیاد پر حاصل کیا ہے. اور یہ ہمیشہ اپنی ایک پہچان رکھتے ہیں, اور وفاداری بشرط استواری اصل ایما ہے. مرے بتخانہ میں تو گاڑو کعبے میں برہمن کو. پاکستان کی تاریخ میں دو طرح کے وزیر خزانہ ہوتے ہیں, ایک ٹیکنوکریٹ اور ایک سیاسی. پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں زیادہ وقت جو ہے وہ ٹیکنوکریٹس نے وزیر خزانہ کی حیثیت سے گزارا, اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تباہی اور بربادی میں سب سے بڑا حصہ انہی ٹیکنوکریٹس کا ہے. سیاستدان جو ہوتا ہے, وزیر خزانہ جب ہوتا ہے, چاہے وہ اسحاق ڈار ہو, تو اس کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ ایسیاں پالیسیاں بنائی جائیں جس سے عوام جو ہیں ان تک جو مہنگائی کا بوجھ ہے وہ ان تک ٹرانسفر نہ ہو. اگر آج اسحاق ڈار کسی چیز پر اڑا ہوا ہے تو وہ بات یہ ہے کہ خواہش یہ ہے, ہر سیاستدان کی خواہش یہی ہوتی ہے, اور ابھی میں یہی چاہتا ہوں کہ اس ملک میں کبھی کوئی ٹیکنوکریٹ حکومت نہ آئے, کیونکہ جو ٹیکنوکریٹس آتے ہیں وہ ملک تباہ کر کے چلے جاتے ہیں. سیاستدان عوام کے آگے جواب دہ ہوتا ہے. وہ اگر مہنگائی کرتا ہے تو 1000 بار سوچتا ہے. پٹرول کی قیمت بڑھانی ہو, ڈیزل کی قیمت بڑھانی ہو, ڈالر کو اوپن کرنا ہو, کیونکہ اگر آج بھی اسحاق ڈار اگر کسی چیز کے آگے کھڑا ہوا ہے تو وہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو ڈالر کا ریٹ جو ہے وہ اس وقت جو فرق ہے انٹر بینک ریٹ کا اور مارکیٹ کا ریٹ ابھی وہ بہت بڑھ چکا ہے. یقیناً یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے پاکستانی معیشت کے لیے, ایک بہت بڑا چیلنج ہے. اس گیپ کو ختم ہونا چاہیے, لیکن اسحاق ڈار اگر اس میں ڈیلے کر رہا ہے تو میں سمجھتا ہوں اس کی خواہش ہے, اس کی کوشش ہے کہ اس گیپ کو کسی طریقے سے میٹ کیا جائے, اور ڈالر اور روپی کا جو ریٹ ہے اس کو مارکیٹ ریٹ پر اگر ہم نے لے کے چلے گئے 280 پہ لے گئے تو اتنی مہنگائی کا طوفان آئے گا اس ملک کے اندر کہ پاکستان کے غریب عوام اس مہنگائی کو فیس نہیں کر سکیں گے. اس وقت جو معاشی بحران ہے اس ملک کے اندر اس کو میٹ کرنے کے لیے میں چند ایک تجاویز جو ہے وہ ضرور پیش کرنا چاہتا ہوں تاکہ آنے والے مقررین اس کے حوالے سے بات کر سکیں. اس وقت ہمیں سب سے بڑا مسئلہ, ہمیں ڈالر چاہیے, ہمیں ایکسپورٹ بڑھانی ہے, اور احسن بختیاری نے ایکسپورٹ کے حوالے سے بات کی ہے کہ ہمیں رائس کی ایکسپورٹ بڑھانی ہوگی. آج رائس کے سب سے بڑے نمائندے جو ہیں وہ یہاں شہزاد علی برق صاحب ہیں. ٹیکسٹائل بڑھانی ہوگی کیونکہ پاکستان کی بیک بون جو ایکسپورٹ کی ہے وہ تو ٹیکسٹائل ہے, اور اس کے حوالے سے جناب یہاں پر ڈاکٹر گوہر اعجاز صاحب موجود ہیں, وہ بات کریں گے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ 2-3 چیزیں ایز ارلی ارننگ ڈالر کے لیے, ایک تو یہ کرنا چاہیے کہ ایک ایمنسٹی ڈکلیئر کرنی چاہیے پورے پاکستان میں کہ جو بندہ اپنے ڈالر شو کرے گا, اپنے ڈالر بینک میں جمع کرائے گا, اس کو 10 سال تک ٹیکس ایمنسٹی ہوگی, ٹیکس ہالیڈے ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ صرف اس ایک تجویز سے کم از کم میرے خیال میں ہم 1 ارب ڈالر کے لیے IMF کے پیچھے اور ورلڈ بینک کے پیچھے لوگوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, تو 5 سے 10 ارب ڈالر اگر ہم اسی ایمنسٹی اسکیم کو لاگو کرتے ہیں تو لوگ یقیناً لوگوں کے پاس ڈالر ہیں. اگر ڈالر نہیں بھی ہے تو کسی نہ کسی طریقے سے ڈالر ارینج کر کے وہ ڈالر کے ذریعے ایمنسٹی حاصل کرنے کی کوشش کریں گے, اور ملک کی خزانے میں ایک بہت خطیر رقم جو ہے, میرا اندازہ یہ ہے کہ 5 سے 10 ارب ڈالر جو ہے وہ اس میں ہم اکٹھے کر سکتے ہیں. دوسری بات جو ہے وہ اس وقت ترسیلات زر ہے. پاکستان کا جو سیکنڈ سب سے بڑا سورس آف انکم ہے وہ تارکین وطن اوورسیز پاکستانی جو پاکستان میں ڈالر بھیجتے ہیں, اس وقت وہ $30 بلین کے قریب ہیں. اور یہ جو گیپ ہے اس وقت
मार्केट के रेट का और बैंक के रेट का, इससे अंदेशा ये है कि ये तरसीलात धारती हैं कम हो जाएं और लोग अपनी हुंडी के जरिए पैसा जो पाकिस्तान भेजना शुरू कर दें। तो उसको मीट करने के लिए गवर्नमेंट को ये जो फर्क है, तारकीन वतन ओवरसीज पाकिस्तानी को उसका नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। तो मैं समझता हूं कि जो बैंकिंग चैनल से बाहर से पैसे भेजते हैं उनको बोनस के तौर पर जो मार्केट रेट है उसके जरिए उनको कंपनसेट करना चाहिए जब तक इस मसले का हल नहीं होता। इसके अलावा इंडस्ट्री को स्ट्रेंथन करने के लिए इस वक्त जो सबसे बड़ा एक और बड़ा कि जो मार्कअप का रेट है वो बहुत बढ़ा दिया गया है। मार्कअप के रेट को कम से कम 5% नीचे किया जाए। और इसी तरह से और बहुत सी ऐसी तजावीज़ हैं डॉलर के हवाले से, डॉलर को कंट्रोल करने के लिए। इस वक्त मुल्क के अंदर दो थीसिस चल रहे हैं। एक तो ये है कि जब तक डॉलर का रेट फिक्स था रुपीज के साथ तो पाकिस्तान की करेंसी स्टेबल थी। जब हमने डॉलर को ओपन कर दिया, मार्केट में ओपन छोड़ दिया, तो उस वक्त से पाकिस्तान की जो मार्केट है, पाकिस्तान की जो इकॉनमी है वो बिल्कुल नीचे जा रही है। तो एक इसकी तजावीज़ ये भी हो सकती है, बड़े बैठे हुए हैं, इस पे गौर होना चाहिए, सारी बिजनेस कम्युनिटी बैठी हुई है कि क्या हम दोबारा डॉलर को फिक्स कर सकते हैं रुपीज के साथ। मेरे ख्याल में अगर हम आज भी डॉलर और इसका जो रेट है इसको अगर फिक्स कर दें तो पाकिस्तान के लिए सबसे जो बड़ा खतरा है वो आने वाले दिनों में ये डॉलर का जो बढ़ता हुआ दबाव है वो है। और आखिरी बात जो मैं करना चाहता हूँ, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है जो मैं करने जा रहा हूँ। और मैंने अभी पिछले दिनों जमात इस्लामी के जनाब काजी अपना सिराजुल हक साहब ने एक कॉन्फ्रेंस की थी, वहां मुझे मौका मिला था बात करने का। और वहां मैंने बात की थी कि मैंने कहा कि देखिए श्रीलंका दिवालिया हो गया ना, तो क्या हो गया श्रीलंका के साथ, इस पे हमें गौर करना चाहिए। इस वक्त पाकिस्तान के साथ साथ मिस्र जो है वो, देखिए चीजों को जरा परसेप्शन देखें आप कि इस वक्त दुनिया के अंदर कौन से मुल्क जो है वो माशी तौर पर बहुत पस्ती की तरफ जा रहे हैं। पाकिस्तान एक मिस्र है और दोनों मुल्क क्या है, एक इसराइल के आगे खड़ा हुआ है और एक पाकिस्तान जो इंडिया के आगे खड़ा हुआ है। तो इनकी इकॉनमी ऐसी तो नहीं है, वो आप अगर स्टडी करें इजिप्ट की इकॉनमी किधर जा रही है और पाकिस्तान की इकॉनमी किधर जा रही है। तो ये जो मामलात हैं ये कुछ सियासी मामलात भी हैं। तो इसके लिए भी हमें मुल्क के अंदर एक सियासी इत्तेहाद पैदा करना चाहिए। ये हमारा सबसे बड़ा अलमी है कि इस वक्त पाकिस्तान की जो लीडरशिप है वो डिवाइड है, बैठने के लिए तैयार नहीं है, मुज़ाकरात करने के लिए तैयार नहीं है। हमारे बिजनेसमैनों को ये प्रेशर बिल्डअप करना चाहिए मुल्क की सियासतदानों के ऊपर कि वो बैठें और बैठकर एक मुतफिका माशी पैकेज जो है, इकॉनमिक दस्तावेज जो है वो तैयार करें और उसमें जो बिजनेस कम्युनिटी है हम उसमें अपना किरदार अदा करें ताकि मुल्क को इस माशी बहरान से बाहर निकाला जा सके। मैं बढ़ने को तो बातें करता रहूंगा, चलती रहेंगी, मुझे पता है वक्त के बड़ा कंस्ट्रेन है, मेरे जहन में बहुत सी तजावीज़ हैं, लेकिन मैं इसी तक महदूद करता हूँ अपने आप को और आगे बढ़ता है। और हमारे अगले मुकर्रर जो है वो उनका तलक बलूचिस्तान से है, यूबीजी बलूचिस्तान के सदर भी हैं और फेडरेशन के भी सदर रह चुके हैं। और वो कहते हैं ना कि जो बलूचिस्तान के लोग मर्दम आज़ाद, मर्दम खेज और जवां मर्द होते हैं, बहादुर होते हैं, दलेर होते हैं, सच्ची बात करते हैं और हक और सच के साथ खड़े होते हैं। ऐसे मुनीर भाईजान को बहुत करीब से देखा है, मुझसे बेपनाह मोहब्बत करते थे और इस मोहब्बत की वजह से बहुत से लोग मुझसे जेलस नहीं हो जाते थे और मोहब्बत जो है वो हमेशा जेलसी भी पैदा करती है। लेकिन एस.एम. मरीज साहब अगर किस शख्स को सबसे ज़्यादा प्यार करते थे पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी के अंदर तो डॉक्टर गौहर एजाज थे। और पाकिस्तान की पूरी बिजनेस कम्युनिटी के अंदर अगर कोई शख्स एस.एम. मरीज का सबसे ज़्यादा एहतराम करता होता वो भी डॉक्टर गौहर एजाज थे। एक अजीम शख्सियत है गौहर एजाज साहब। अभी हमने इनको डिस्कवर करना है, इनसे बहुत से काम लेने हैं, इस मुल्क को आगे बढ़ाने के लिए इन्होंने अभी बहुत बड़ा रोल प्ले करना है। और इनका वो जो अमीर की पर्सनैलिटी जो है वो अभी उस तरीके से एक्सप्लॉइट नहीं हुई। अभी तक इन्होंने अपने जो शख्सियत के हैं वो सिर्फ
ایکٹیوا کی حد تک اور اپنی ایک جو ان کی ہاؤسنگ سوسائٹی ہے اس کے حوالے سے دکھائے ہیں. ابھی اس ملک کی تقدیر بدلنے کے لیے انہوں نے اپنی جو زندگی کا جو انہوں نے سارا ایکسپیرینس حاصل کیا ہے اس کو ابھی انہوں نے زیر استعمال بھی لانا ہے. تو ان کے سے پہلے جو ایس ایم منیر صاحب کے بڑے فرزند ہیں ایس ایم تنویر صاحب, تو انہوں نے بھی ان کے ساتھ جانا ہے. یہ اپنے خصوصی طیارے میں یہاں تشریف لائے ہیں, ملاقات کے بعد ان کی واپسی ہے. تو میں ایس ایم تنویر صاحب, میں نے دیکھا ہے کہ اتنا فرما بردار بیٹا میں نے کسی شخص کا اتنا فرما بردار بیٹا اپنی زندگی میں نہیں دیکھا. یہ جب ایس ایم منیر صاحب کی دعوتیں ہوتی تھیں, ہم نے کتنی ہی دعوتیں ان کے گھر پہ ادھر ادھر لاہور میں, کراچی میں ناشتے, تو آپ یقین کریں خدا کی قسم مجھے خود کبھی کبھی شرمندگی ہوتی تھی کہ یہ خود پلیٹ پکڑ کے کھڑے ہوتے تھے اور ایک جو مہمان ہوتے تھے والد صاحب کی عزت میں اور مہمانوں کی عزت میں ایک ایک شخص کو پلیٹ پکڑا رہے ہوتے تھے اور اپنے والد کے ہر دوست کا انتہائی عزت کرتے تھے, احترام کرتے تھے. اور ہم سب جو یہاں موجود ہیں اور پوری یو بی جی کی لیڈرشپ ان کی اس جو ان کی انکساری ہے, ان کی جو تابع داری ہے, ان کی جو اپنے والد کے ساتھ ان کی محبت ہے, اس کو ہم قدر کی نظر سے دیکھتے ہیں. اور انہوں نے اس کے ساتھ ساتھ کاروبار کے اندر بھی اپنا جو ہے نا پورا ہمارا جو دین گروپ کا جو کاروبار تھا اس کو ڈائیورٹ کیا لیدر سے ٹیکسٹائل کی طرف. اور آج ماشاءاللہ منیر بھائی جان بھی بڑے فخر سے کہتے تھے کہ اب ہم نے 5 1 نہیں 2 نہیں 5 ہم نے ٹیکسٹائل ملیں جو ہیں وہ لگا لی ہیں اور ابھی اور مزید لگانے کا بھی ارادہ رکھتے تھے. تو میں نے ایک دن بھائی جان سے یہ کہا کہ بھائی جان میں نے بھی ایک ٹیکسٹائل مل لگانی, تو کہتے ہیں آ جانا یار, کیوں نہیں. ایسا تنویر آپ کی مدد کرے گا, ہمارے ٹیکنیکل اسسٹنٹس ہیں, آپ آئیں اس طرح.